الله والله الله والله والله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم ولن أعداءهم. ناظرین محترم و سامعین گرامی، مومنین و مومنات، پروگرام احکام اسلامیہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہدایت ٹی وی کے توسط سے حاضر ہوں. اور احکام اسلامیہ میں وہ چیزیں کہ جن سے احکام اسلامیہ کے ادا کرنے کے آداب بہتر ہوں اور جن کے توسط سے، جن کے ذریعے سے احکام اسلامیہ کی ادائیگی کی روح جو ہے وہ سالم رہے اور روح کے اندر کوئی کمی اور نقص پیدا نہ ہو. وہ چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کر رہا تھا، اور اس میں ایک چیز جو جس کی طرف آج مجھے اشارہ کرنا ہے کہ سیکھنے سکھانے کا اور سیکھنے اور عمل کرنے کا عمل جو ہے وہ انسان کے اندر ہمیشہ باقی رہے. سیکھے جو چیزیں نہیں آتی، نہیں یاد، بچپنے میں دین کی چیزیں، دین کی باتیں جو ہیں وہ ہمیشہ یہ سوچا جاتا ہے، یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید یہ کوئی ایسی چیزیں ہیں کہ جن کے جو ہے وہ بغیر زندگی گزاری جا سکتی ہے، لیکن نہیں. جو شخص اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور اسلام کا ٹائٹل لیتا ہے اپنے نام کے ساتھ، اس شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ سیکھے، سیکھتا رہے یہاں تک کہ وہ قبر کے اندر چلا جائے. اسی لیے وہ چیزیں کہ جن میں ائمہ ہدیٰ علیہ السلام نے تاکید فرمائی اور ہمیں رہنمائی عطا فرمائی کہ ہم ان کے احکام کے توسط سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام تک پہنچیں اور ان کو صحیح طریقے سے ادا کریں اور ان کے پورے آداب کے ساتھ ادا کریں. امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تعلم القرآن، قرآن کو سیکھو، فإنه يجيء يوم القيامة، اس لیے کہ قرآن قیامت کے دن جب آئے گا تو کسی معمولی شکل کے اندر، کسی عام شکل کے اندر، وہ شکل کے جو اس کی ہم یہاں دیکھ رہے ہیں اس شکل میں نہیں ہوگا، بلکہ ایک نورانی پیکر کے اندر بڑا حسین و جمیل شکل ہوگی. یوم القیامت کے قرآن جو ہے وہ آئے گا فی احسن صورت، بہت ہی بہترین صورت میں، بہترین شکل اور حیات کے اندر، بہترین نورانی پیکر کے اندر وہ آئے گا قرآن مجید. فیقول اللہ، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے
لأصيبن اليوم عليك أحسن الثواب. کہ آج کے دن قرآن میں تمہارے لیے بہترین ثواب عطا کروں گا. یقیناً لأصيبن اليوم عليك أحسن الثواب بہترین ثواب عطا کروں گا. وہ ایسا ثواب کہ جو کسی نے دیکھا بھی نہیں ہوگا نہ سنا ہوگا وہ ثواب تمہیں عطا کروں گا. جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے اور قرآن کی تلاوت جو ہے وہ قرآن مجید کو سیکھتے تھے سکھاتے تھے قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کرتے تھے اور اس سے احکام کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فرامین کو پڑھ کر ان کے دلوں کے اندر خوشی اور مسرت ہوتی تھی ان لوگوں کو میں آج بہترین ثواب دوں گا. اور اسی طریقے سے جس طریقے سے میں جتنا بڑا ثواب دوں گا جنہوں نے قرآن کو چھوڑے رکھا اور قرآن کو نگلیکٹ کیا قرآن کو درگزر کیا کہ کوئی بات نہیں ان لوگوں کے لیے جو قرآن نہیں پڑھتے تھے لَأُعَاقِبَنَّ عَلَيْكَ الْيَوْمَ عَلِيمُ الْعِقَابِ کہ آج کے دن میں بہت ہی دردناک عذاب دوں گا قیامت کے دن جن لوگوں نے قرآن کو نہیں پڑھا اور قرآن جو ہے وہ نہیں سیکھا. اس لیے آپ معصوم ارشاد فرماتے ہیں قرآن سیکھو قرآن پڑھو تاکہ تمہاری زمین جو عمل کی زمین ہے جو کردار کی زمین ہے جو کریکٹر کی زمین ہے وہ آباد ہو جائے اور بہترین ہو جائے. قرآن کی تلاوت قرآن کے سمجھنے اور قرآن پر عمل کرنے کی وجہ سے. اسی طریقے سے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ مستوى رجلان فی حسب و دین. دو آدمی کوئی بھی ہوں ان کو برابر نہیں کہہ سکتے حسب کے اندر اور دین کے اندر. ان کا حسب ہے خاندان ہے اس خاندان کی جو ہے وہ جو حسب و نسب جسے کہتے ہیں کہ جو خاندان کے اندر اس کے رشتے ہوتے ہیں وہ خاندان جو بھی ہو جیسا بھی ہو یہ حسب میں اور دین میں برابر نہیں ہو سکتے. الا کان افضلہما عند اللہ ادبہما اعدبہما. افضل ان میں سے کون ہے جو ان میں سب سے زیادہ مؤدب ہے مہذب ہے مثقف ہے جس کے اندر تہذیب اور آداب زیادہ ہیں بہتر ہیں وہ ان میں سے افضل ہے چاہے وہ خاندان جو بھی ہو چھوٹا ہو یا بڑا ہو. خاندانی طور پر آداب میں جو بہتر ہے جو سویلائزیشن میں ثقافت میں بہتر ہو وہ شخص جو ہے وہ بہتر ہوگا. اور دین میں بھی اسی طریقے سے جو آداب میں بہتر ہو جو بہت زیادہ جو ہے وہ عمل کرتا ہو وہ ضروری نہیں ہے لیکن وہ کہ جو آداب سے عمل کرتا ہو چاہے تھوڑے عمل کرتا ہو جس کے اندر وہ احترام ہو احکام الہیہ کا کہ جو احترام ہونا چاہیے اس ادب کے ساتھ جو ہے وہ
وہ اعمال جتنے بھی ہیں وہ سارے کے سارے ادا کرتا ہے کہ جس ادب کے ساتھ بتایا گیا ہے قیل فما فضلہ عند اللہ تو کہا گیا کہ اب یہ جو دین کا مسئلہ ہے اللہ کے نزدیک جو ہے وہ کیا فضل ہوگا اس کا کون سے ذریعے سے وہ فضیلت میں زیادہ ہوگا دوسرے سے ایک دوسرے سے قال تو سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا بقراءت ہی القرآن کما انزل کہ قرآن جس طریقے سے نازل کیا گیا ہے اسی طریقے سے قرآن مجید کی تلاوت کرنا قرآن مجید جس طریقے سے لفظ بلفظ نازل کیا گیا ہے جس ترتیل کے ساتھ نازل کیا گیا ہے اسی ترتیل کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھنا سیکھنا اور قرآن مجید کی تعلیم جو ہے وہ حاصل کرنا ایک تو یہ کہ قرآن وہ اچھے طریقے سے پڑھے گا اس طریقے سے کہ جس طریقے سے قرآن کو نازل کیا گیا ہے اور پھر وہ دعائہی من حیث لا یلحن اس کی دعا کے ذریعے سے وہ بہتر ہوگا کہ دعا وہ کس طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے مانگ رہا ہے اس حیثیت سے کہ اس دعا میں الحان نہ ہو لحن جو ہے وہ آواز کو پھیرنا آواز کو ہچکولے دینا آواز کو اوپر نیچے کروٹ بدل کر دینا تو یہ جو سر ہوتی ہے اس سر کے بارے میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ وہ لہن جو ہے وہ اس کا گانوں کی شکل میں یا اس طریقے سے دوسری شکل میں اس لہن کے بغیر وہ دعا کر رہا ہو ہوتا ہے بعض اوقات لوگ آج کل اس آدمی کو پسند کرتے ہیں کہ جو بڑی لہن کے ساتھ دعا پڑھتا ہو جو بڑی آواز کے ساتھ جیسے گانے کی شکل ہوتی ہے اس طریقے سے دعا کو پڑھتا ہے یہ جو آج کل دعا کے پس منظر میں میوزک لگا کر دعا پڑھنا ہے وہ دعا کیسی ہوگی جبکہ خود دعا کو اپنے جو ہے آواز اور سر لگا لگا کر گانوں کی طرز پر جب لے جائے آدمی تو اس دعا سے منع کیا گیا ہے کہ وہ دعا اس کے ادب کے اندر نہیں ہے اس کے فضل کے لیے نہیں ہے وہ دعا اس طریقے سے نہیں ہے کہ اس دعا کو سمجھا جائے کہ وہ قبول ہوگی دعا تبھی قبول ہوگی جبکہ دعا الحان کے ساتھ اور لحن کے ساتھ گائیکی کے جو طریقے ہیں اس کے ساتھ نہیں پڑھی جائے گی اچھی آواز کے ساتھ بہتر آواز کے ساتھ بہتر طریقے سے الفاظ کو ادا کرنے کے ساتھ پڑھی جائے تو وہ بہترین ہے وہ اچھی چیز ہے لیکن دعا ہو من حیث لا یلحن اور اس کی دعا اس حیثیت سے کہ اس کے اندر لحن نہ ہو اس دعا کو اگر وہ پڑھے گا تو وہ اس کے آداب میں
کیا ہے اور آداب دعا کے یہ ہیں کہ دعا اس طریقے سے پڑھی جائے کہ جس طریقے سے دعا کو پڑھا جانا چاہیے اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور اس لیے کہ وہ قبول کرتا فإن الدعاء اس لیے کہ دعا جو ہے وہ الملحون جو دعا کے ملحون ہو لہن کے ساتھ ہو لا يسعد الى الله اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف نہیں جاتی وہ دعا اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف بلند نہیں ہوتی اس دعا کو قبول سے جو فضیلت ہے وہ قرآن کی قرآت کے ذریعے سے اور دعاؤں کے ذریعے سے کہ وہ دعا اپنے رب اور اپنے خالق اور اپنے رازق کے حضور قبولیت کا شرف کب ہوتا ہے اس دعا کے ذریعے سے وہ اپنے آداب میں بہتر ہوتا ہے آداب میں اور ثقافت میں بہتر ہوگا اچھے طریقے سے خدا کے سامنے گڑ گڑا کر دعا مانگے گا اور وہ آواز میں وہ بات ہوگی کہ سبحان اور دعا مانگ رہا ہے یہ اسی طریقے سے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ احادیث کو سمجھنے میں جلدی کرو سیکھو احادیث کو احادیث کو سیکھنے میں بادرو احدثکم بالحدیث حدیث کے ساتھ بات کرنے میں جلدی کرو قبل ان تسبقکم الیہم المرجعہ قبل اس کے کہ دوسرے مذاہب کے لوگ تم سے سبقت لے جائیں حدیث کو پڑھنے اور سمجھنے میں بھی جلدی کرو ایسا نہ ہو کہ زندگی گزر جائے اور حدیث جو ہے وہ معصومین کی باتیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلی ہوئی گفتگو کی جو ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہے اس سے ہم دور رہیں تو یہ عام آدمی کو خطاب کیا جا رہا ہے یہ جو علماء ہیں یا مولوی صاحبان ہیں ان کو نہیں خطاب کیا جا رہا امام علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں اپنے شیعوں سے کہ بادروا احداثکم بالحدیث قبل ان تسبقکم الیہم المرجعہ یہ حدیث کے ساتھ جلدی جو ہے وہ تم حدیث کے بارے میں بات چیت کرو فلاں حدیث فلاں مولا نے اس طریقے سے ارشاد فرمائی ہے
ضروری نہیں ہے کہ عربی زبان میں، آپ پڑھ لیں اور پھر اسی حدیث پر دوسرے مومنین کے ساتھ بات کریں تاکہ ان کو بھی اس حدیث کا پتہ چل جائے. اسی طریقے سے حدیث بھی پھر معصومین نے ارشاد فرمایا، امیر المومنین نے ارشاد فرمایا ہے کہ لا تأخذ الا عنا تکن منا، کہ تم یہ گفتگو اور حدیثیں جو ہیں، احادیث جو ہیں، وہ ہمارے بغیر کسی دوسرے سے مت لینا. لا تاخذ الا عنا، ہماری طرف سے ہی لینا، ہم سے ہی لینا. تکم منا، تو پھر مجھ سے ہم سے ہو جاؤ گے. اگر تم روایات اور احادیث ہماری ہی جو ہے وہ نقل فرماؤ، نقل کرو گے، تو تم ہم ہی میں سے ہوگے. یعنی اگر ہم نے شیعہ ہونے کے اعتبار سے امیر المومنین کا صحیح پیروکار ہونا ہے، ان کا تابع فرمان ہونا، تو ان کی باتوں کو ہم نقل کریں، ان کی باتوں کو ہم بیان کریں، ان کی احادیث کو دوسروں کے سامنے پھیلائیں تاکہ ان کی احادیث ہیں وہ لوگوں تک پہنچیں اور اس سے لوگ جو ہیں وہ رہنمائی حاصل کریں. یہ راستے دیے ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہم اپنے دینی آداب کو، دینی ثقافت کو اور دینی کردار کو دوسروں سے بہتر بنا سکتے ہیں. حدیث میں بھی ہم جلدی کریں، گفتگو اور احادیث اور روایات، تاکہ انہی میں سے ہو جائیں، اور اگر معصومین میں سے نہ لیں تو پھر انہی میں سے ہونا جو ہے وہ مشکل ہے. وقفے کا وقت ہوا ہے اور تھوڑی دیر کے لیے وقفے کی طرف جاتے ہیں اور انشاءاللہ واپس آئیں گے اسی طریقے سے آپ کی خدمت میں مزید کچھ عرض کرنے کے لیے. اللہ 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 اللہ